अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। राजा मुताल चौहान एक बार फिर आपके साथ यूट्यूब पर हाजिर है। नाजरीन, किसी भी मुल्क की सबसे जो अहम और जो रीढ़ की हड्डी कहलाती है, या आप कह सकते हैं कि किसी भी जो एक रियासत का दिल कहलाता है, उसका सनती हिस्सा कहलाता है। जिस रियासत में, जिस मुल्क में सनती पैदावार अच्छी है, सनतें अच्छी तरक्की याफ्ता हैं, सनती तरक्की बहुत अच्छी जा रही है और सनतें बहुत अच्छी तरह काम कर रही हैं और सनतों को फैसिलिटेट किया जा रहा है, वो रियासतें आगे जाती हैं, वही रियासतें तरक्की करती हैं और वही रियासतें एक फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ में और मुल्क में अपने मुल्क का नाम जो है वो बहुत बुलंद करती हैं। तो लेकिन आज आपने सुना कि हमारे जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं, उन्होंने पहले तो कल ऐलान किया था कि आप जो है वो हमारा जो एक तबका है जिसको अल्लाह ने बहुत नवाज रखा है, वो इस मुल्क के लिए अब खर्च करेगा अपना पैसा, गरीब आदमी पे हम बोझ नहीं डालेंगे। ये कैसी बात है कि गरीब आदमी पे बोझ नहीं डालेंगे, लेकिन एक मुल्क की इंडस्ट्री, एक मुल्क की सनत, उस पर इन्होंने जो बोझ डाल दिया है, अब ये मुल्क तरक्की करना इस लिहाज से नामुमकिन हो चुका है और अब डिफ़ाल्टर की जानिब जाने के लिए ये मुल्क तैयार मेरे ख्याल में बैठा है। जो हालात चल रहे हैं, इन्होंने टैक्स तो लेना है, लेकिन जो टैक्स पे कर रही हैं इंडस्ट्रीज़, उन पर इन्होंने बोझ डालना है और उन्हीं से टैक्स इन्होंने ज़्यादा वसूल करना है। ये जाए कि जो इंडस्ट्रीज़ और जो लोग टैक्स चोर हैं, पाकिस्तान में बहुत से लोग टैक्स चोर हैं, बहुत सी इंडस्ट्रीज़ टैक्स खाती हैं, बहुत सी ऐसे इदारे हैं, बहुत सी इंडस्ट्रीज़ हैं, बहुत से काम हैं जो कि टैक्स पे किए बगैर चल रहे हैं पाकिस्तान में। उन्हें बजाय ढूंढने के आप जो पहली मुल्क का जो बोझ उठाए हुए हैं, उन्हीं पर मज़ीद बोझ लाद रहे हैं कि वो लोग जो बोझ उठाए हुए हैं वो गिर पड़ें और इंडस्ट्री बंद हो जाए, एक्सपोर्ट बंद हो जाए, ज़र मुबादला आना बंद हो जाए। इस तरह तो फिर ये मुल्क नहीं चलेगा। ऐसे कैसे चल सकता है जब सुपर टैक्स के नाम पर 10% टैक्स हमारी अहम तरीन जो सनतें हैं, हमारी सनती हिस्सा है, अहम तरीन बड़ी जो सनतें हैं, उन पर लगा दिया जाएगा। ज़ाहिर है यही सनतें होती हैं मेन, जिनके ज़रिए से एक्सपोर्ट होती है मुल्क की, और जब एक्सपोर्ट में कमी आएगी तो फिर इस मुल्क ने तो पीछे ही जाना है, आगे तो ये बढ़ नहीं सकता। शायद वक्ती तौर पे आप गरीब को कोई 2-4 पैसे महंगाई कम करके खुश कर दें, लेकिन ये गरीब इसी तरीके से जिएगा कि उसे रोटी कभी मिल रही है, फिर आप रोटी देने का वादा करेंगे, थोड़ी सी रोटी आप इस मुल्क के गरीब को देंगे और ये इस मुल्क का गरीब खुश हो जाएगा। लेकिन इस मुल्क का गरीब जो है वो खुशहाल होने के तरफ नहीं जाएगा। यही ऐसे ही मुल्क चलाना है आपने। अब गुर्बत जो है किन मुल्कों में होती है? थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में। आपसे मैं एक सवाल करता हूँ, किसी चीज़ की कमी है हमारे मुल्क में? बताएं, किसी चीज़ की भी कमी है क्या हमारे मुल्क में? हमारा जो है पोर्ट्स नहीं है जहाँ से हम तिजारत कर सकें? क्या इस मुल्क में ज़मीनी सरहदें नहीं मिलती? बहुत से ममालिक से यकीनन मिलती हैं जहाँ से तिजारत होती है, लेकिन इतनी तिजारत नहीं होती कि ये मुल्क तरक्की कर सके। वजह, मुल्क के अंदर आप इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट नहीं कर पा रहे, मुल्क के अंदर इंडस्ट्रीज़ आप अच्छी तरह नहीं लगा पा रहे। मैं आगे भी बता चुका हूँ कि इमरान खान साहब के दौर में टेक्सटाइल की इतनी एक्सपोर्ट्स हुई जितनी आपके पुराने दौर में पूरी एक्सपोर्ट होती थी। ज़ाहिर है एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, यहाँ पे तो कपास खुली मकदार में उगता है, टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट हो सकती है, लेकिन आपके अदवार में नहीं हो रही। आपने अब क्या झांसा दे रखा है आवाम को कि क्या जी हम जो हैं वो गरीब के लिए बड़ा अच्छा कर रहे हैं, मुल्क को तरक्की दिलाने के लिए जो बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो अमीर तबका है, उन पर बोझ डाल रहे हैं। अमीर तबके पे मेहरबानी करके, इस अमीर तबके पे जिसने इस मुल्क का बोझ उठा रखा है, टैक्स डालना है आप अपने पे डालें,
پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں پہ ڈالیں، بجائے پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں کو 100% تک اضافہ کرنے کا آپ ان کا ٹیکس لگائیں، آپ اپنے بزنسز پہ ٹیکس لگائیں۔ آپ کو تو فرق پڑتا نہیں ہے، آپ کے جو بزنسز ہیں لندن میں ہیں، نیلسن، نیسکول اور بہت سی ایسی کمپنیز ہیں آپ کے لندن اور سعودی عربیہ اور بہت سے ایسے ممالک میں آپ کے بزنسز بکھرے پڑے ہیں، بینکس اکاؤنٹس آپ کے باہر ہیں، مہربانی کر کے انہیں لائیں۔ میں کہتا ہوں آپ 1% ٹیکس نہ دیں، لیکن اپنی جو کمپنیز ہیں انہیں پاکستان شفٹ کریں، یہاں پہ اچھے لیول کی کمپنیز بنائیں، آپ پھلیں پھولیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا اس ملک کو، بلکہ آپ اگر اس ملک میں اپنا پیسہ لگائیں گے، بھلے وہ آپ کا کمایا ہوا پیسہ ہے، آپ کا بڑھایا ہوا پیسہ ہے، آپ کا محنت کا پیسہ ہے یا کرپشن کا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب اس ملک پہ اس ملک کا پیسہ لگے گا تو آپ کرپشن بھی کرتے ہیں تو اس ملک پر اگر وہ پیسہ لگائیں، اس ملک کے اندر آپ اس پیسے سے انڈسٹری لگائیں گے، لیکن وہ پھر پکڑی جاتی ہے نا، ایسے تو پھر نہیں لگا سکتے آپ لوگ۔ لیکن اگر آپ وہ انڈسٹری اس ملک میں لگائیں گے تو یہ ملک ترقی کرے گا، ایکسپورٹس بڑھیں گی، انڈسٹری کو بڑھائیں آپ۔ بلکہ جو اعلیٰ درجے کے ملک ہوتے ہیں، فرسٹ ورلڈ کنٹریز اور ترقی یافتہ ممالک جنہیں ہم کہتے ہیں، ان میں تو انڈسٹریز اتنی آزاد ہوتی ہیں کہ ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے انڈسٹریز کو پوچھنے کے لیے کوئی ہے ہی نہیں۔ وجہ وہ لوگ انڈسٹریز کو پروموٹ کرتے ہیں، آپ کی طرح عام آدمی کو لالی پاپ دینے کے لیے انڈسٹریز پہ ٹیکس نہیں لگائے جاتے۔ انڈسٹریز پہ ٹیکس جو ملک لگاتے ہیں وہ پھر ڈیفالٹرز میں جاتے ہیں۔ انڈسٹری بڑھے گی تو آپ کے ذرے مبادلہ آئے گا نا۔ جب انڈسٹریز لگانے والوں کو ان کا منافع ہی کم ملنا شروع ہوگا تو پھر اس طرح ٹیکس چوری بھی بڑھے گی۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، بہت سے ایسے بلیک میں کام ہوں گے جو مزید آنے والے ہیں کہ آپ کی ٹیکس چوری بڑھے گی۔ آپ ٹیکس چوری کو پکڑیں بجائے اس کے کہ جو ٹیکس پے کر رہے ہیں ان پر مزید بوجھ ڈالیں۔ آپ تو یہی کر رہے ہیں کہ جو ٹیکس پے کر رہے ہیں اسی پہ مزید بوجھ لاتے جاؤ اور اسے برباد کرتے جاؤ۔ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں جتنے یہ پارلیمنٹیرینز ہیں، پارلیمنٹ کے اندر ہمارے جو معزز، ہمارے جو لیڈران ہیں، یہ سب اگر اپنا پیسہ پاکستان میں لے آئیں اور پاکستان میں انڈسٹریز لگائیں تو پاکستان آج ترقی یافتہ ممالک میں پہنچنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی، تھوڑی دیر بے شک لگے، زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ تو یہ حالات چل رہے ہیں، آپ لوگ انڈسٹریز پہ ٹیکس نہ لگائیں مہربانی کر کے، کیونکہ جب انڈسٹریز بند ہو جائیں گی تو پھر ڈیفالٹر کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ آپ لگ رہا ہے کہ غربت بڑھا رہے ہیں، غربت کو بڑھانے کی جانب آپ نے پہلا قدم رکھ دیا ہے۔ اور نیلے پہ دیلا ایک اور بات سنیے گا کہ جو چھوٹی دکانیں ہیں، جو سمال جو دکانیں ہیں، جو ایک پرچون کی اور ریٹیل کی دکانیں بنا کے لوگ، ایک جو چھوٹا بزنس مین غریب بیٹھا ہوا ہے، اس پر آپ لوگوں نے 40 ہزار روپے ٹیکس لگا دیا ہے۔ یہ کیسا ملک ہے؟ یہ کیسی حکومت ہے جو ترقی اور آپ بات کرتے ہیں ہم ڈیفالٹر کی طرف نہیں، ہم ترقی کی جانب جائیں گے۔ آپ اس ملک کی انڈسٹری، اس ملک کے انڈسٹریلسٹس کا گلا گھونٹ کے آپ ترقی کی جانب جائیں گے۔ آپ اس ملک کے انڈسٹریلسٹ کا گلا گھونٹیں گے اور آپ کہیں گے کہ ہم ترقی کی طرف جائیں گے بجائے کہ ڈیفالٹر کی طرف جائیں۔ کیسے آپ ترقی کی طرف جائیں گے جب آپ اس ملک کی انڈسٹریز کا گلا گھونٹیں گے؟ اس طرح تو ترقی ممکن نہیں ہے۔ تو ایسا آپ کو کرنا ہوگا کہ میں تو بلکہ کہتا ہوں کہ جیسے عمران خان نے ایک یہ قدم اٹھایا تھا، جو اچھا اقدام ہے وہ بتانے چاہیے۔ بری باتیں بھی تھیں عمران خان میں، لیکن یہ اچھا قدم عمران خان کا کہ اس نے نئے آنے والی انڈسٹریز پہ ٹیکس ختم کیا تھا تاکہ اس ملک میں صنعت بڑھے، صنعت کم نہ ہو۔ آپ لوگ تو صنعتیں کم کرنے کی جانب اور صنعتی ایریا ختم کرنے کی جانب بڑھے چلی جا رہے ہیں تاکہ اس ملک سے انڈسٹریز کا خاتمہ ہو چلے اور یہ ملک ڈیفالٹر کی جانب جائے۔ ایسے نہ کریں، اس طرح یہ ملک نہیں چلے گا۔ تو
ٹیکسز کو کم کریں انڈسٹری سے. یہ سپر ٹیکس جو لگا دیا ہے اب تو یہ کم بھی کریں گے, 2% کریں گے, 10% بڑھا جو دیا ہے تو فائدہ نہیں ہے. لیکن اس سپر ٹیکس کو ختم کریں اور مزید جو ٹیکسز ہیں انہیں بھی کم سے کم تر کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.